अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ ULC TV से आपका मेज़बान राना इफ्तिखार अहमद साकिब। और आज जो हम प्रोग्राम आपके लिए लेके आए हैं, चिराग फ़न, उसमें हम मुख्तलिफ़ शख्सियात जिनको जो फ़न से ताल्लुक़ है जिनका, उनको लेकर आते हैं, उनका इंटरव्यू करते हैं और उनसे बातचीत होती है, उनसे उनकी कलाम अगर भी सुनते हैं। तो आज हमारे साथ जो है एक बहुत ही मशहूर और मारूफ शख्सियत हैं भारत से, जो बहुत मशहूर शायरा हैं, उनसे आपकी मुलाकात कराते हैं। तो हम जो है सबसे पहले आपसे ये गुजारिश करेंगे नाज़रीन से कि हमारे साथ जुड़े रहिए और हमारे जो है प्रोग्राम को पूरा मुकम्मल देखिए और चैनल को हमारे सब्सक्राइब भी लीजिए। चलिए आपके लिए प्रोग्राम शुरू करते हैं। तो अब हम सबसे पहले हमारे जो मुअज़्ज़ज़ मेहमान हैं उनको मैं भी करता हूँ। मोहतरमा निगार बानो नाज साहिबा, आपको खुश आमदीद कहते हैं कि आप हमारे प्रोग्राम के तशरीफ़ लाई। आपको बहुत बहुत शुक्रिया कि आप इतना वक्त निकाला, आपने अपने कीमती वक्त से और हमारे साथ शाम शरीक हुई। तो आपको हम जी, वेलकम बहुत करते बहुत शुक्रिया आपका भी। सामाईन और नाज़रीन को मेरा सलाम अर्ज़ है और मैं आपकी हैं। भी बेहद ममनून और मशकूर हूँ कि आपने मुझे मौका दिया कि मैं अपने बारे में कुछ, लोग मुझे बहुत दिनों से कह रहे थे कि अपने बारे में कुछ बताइए। इस प्रोग्राम के तहत उन लोगों को बहुत सारी जानकारी हासिल होगी। तो जी, अब इंशाल्लाह। चले, शुरू बहुत बहुत कीजिए। शुक्रिया आपका कि आप तशरीफ़ लाई। तो इससे पहले कि हम आपसे बातचीत शुरू करें और क्या कहते हैं और कुछ अपना आपका कलाम भी सुनेंगे, तो मैं एक थोड़ा-सा कुछ अशार अपने पेश करना चाहूँगा आपकी खिदमत में। वैसे तो आफ़ताब के सामने दिए की कुछ हैसियत नहीं होती। आप माशाअल्लाह बहुत ही नहीं, मशहूर ऐसी और मारूफ और आलम सारी निशर तारीफ़ें याफ़्ता अल्लाह के लिए शख्सियत हैं। हैं। जी, हम जी। कुछ नहीं हैं। जी। जी, अता तो कीजिए। चलिए मैं कुछ सादा सी बिल्कुल गज़ल है, उसके कुछ शेर मैं आपको पेश करता हूँ। तो सबा बोसा अभी देकर गई है, सबा बोसा अभी देकर गई है, कली यकदम खुशी से हँस पड़ी है, वाह! कली यकदम खुशी से हँस पड़ी है, निगाहे नाज़ में कितना गज़ब है, निगाहे नाज़ में कितना गज़ब है, ये लड़की इश्क में हारी हुई है, कि लड़की इश्क में हारी हुई कृष्ण है। हमारी। और हवा देने की तुम कोशिश न करना, हवा देने की तुम कोशिश न करना, कि दिल में एक चिंगारी दबी है, कि दिल क्या में एक चिंगारी दबी है, और चमन में फूल खिलते जा रहे हैं, चमन में फूल खिलते जा रहे हैं, मेरी जान जब गले मुझसे मिली है, क्या मेरी जान जब गले मुझसे मिली है, और मेरा दिल तो कभी का रुक गया है, मेरा दिल तो कभी का रुक गया है, अभी तक सांस मेरी चल रही है, क्या अभी बात तक सांस मेरी चल रही है। और अगरचे आबजू हर पल रवां है, अगरचे आबजू हर पल रवां है, किनारों पर मगर काई जमी है, किनारों पर क्या मगर काई जमी है। और बहुत ही नर्म और नाज़ुक है ये लेकिन, बहुत ही नर्म और नाज़ुक है ये लेकिन, कली हर पल ही कांटों में गिरी है, कली हर पल ही कांटों में गिरी है। और मकता कुछ यूं है कि बदन मेरा भी साकिब तप रहा है, बदन मेरा भी साकिब तप रहा है, कोई तो आग सीने में लगी है, कोई तो क्या आग सीने में लगी है। और सबा बोसा अभी देकर गई है, कली यकदम खुशी से हंस पड़ी है। बहुत बहुत क्या शुक्रिया आपकी समातों का। तो अब हम चलते हैं मेहमानान गिरामी की तरफ, और उनका मैं कुछ तारफ़ जो है वो थोड़ा मुख्तसर पेश करता हूँ, फिर उसके बाद इनसे बातचीत भी होगी। तो माशाअल्लाह इनका जो है पूरा नाम जो है निगार बानो है और तखल्लुस इनका नाज़ है, और तालीम इनकी एमए उर्दू है माशाअल्लाह से, और इस तरह और भी तो कुछ अवार्ड और इस तरह की चीज़ें भी हासिल कर चुकी हैं। तो उनसे भी पूछेंगे कि किस तरीके से ऑनलाइन मुशायरों में बहुत ही आलमी शोहरत रखती हैं। तो एक दफ़ा फिर हम मोहतरमा निगार बानो नाज़ साहिबा जो है हमारे साथ शरीक हैं, उसको हम एक दफ़ा फिर खुशामदीद कहते हैं, और हम चाहते हैं कि अपनी ज़ुबानी भी कुछ जो है वो
ناظرین کو بتائیں اپنے بارے میں مختصر سا، پھر اس کے بعد اپنا کلام بھی ان سے سنتے ہیں. جی، میں جیسا کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے، میں نگار بانو ناز، میری جائے ولادت بنگال کلکتہ میں ہوئی. قریش گھرانہ ہے ہمارا. جی 4 بہنوں اور 2 بھائیوں میں میں سب سے چھوٹی ہوں، اس لیے بڑے ناز و نام سے میں پلی. والد محترم نے مجھے چاند کا لقب دیا تھا، ماشاء اللہ. اسی لیے میں اپنا نام چاند ستاروں میں ڈھونڈتی پھر رہی تھی. واہ. اور شعر و شاعری سے مجھے بچپن سے شوق رہا ہے. بے شک. میں 5 یا 6 کلاس میں تھی تب سے میں لکھ رہی ہوں. 1979 سے میں لکھتی ہوں، مگر اردو ادب کی دنیا میں 82 میں آئی ہوں، جب میں کلاس 8 میں تھی. ماشاء اللہ. 82 میں کلاس 8 میں تھی. میری پہلی غزل پہلے میری ایک منی کہانی چھپی تھی جس کا عنوان تھا سرا، کلکتہ کے عکاس ویکلی میں. اس کے بعد روبی میگزین میں میری ایک غزل چھپی تھی. اس زمانے میں میرے پاس 500 خطوط آئے تھے. ماشاء اللہ اور ماشاء اللہ، کیا بات ہے کیا بات ہے. اس ایڈیٹر صاحب تھے رحمان نیر. رحمان نیر نے اس غزل کے علاوہ میرا جو تعارف تھا اسے فرنٹ پیج پر دے دیا تھا. ماشاء اب اللہ. وہ عمر کا بھی تقاضا تھا کہ اس کے کچھ الفاظ یوں تھے کہ تعارف کے کہ عمر کی 16ویں سیڑھی پر قدم ہے اور منزل کو قدموں پر جھکانے کا عزم لے کر آگے بڑھ رہی ہوں. کیا بات بس ہے کیا. اتنی شہرت مجھے اس غزل کے چھپنے پر پھر تو چھپنے کا سلسلہ چل نکلا. تو اس زمانے میں انٹرنیٹ تو تھا نہیں. خاتون مشرق میں میری بہت ساری کہانیاں ہر ماہ آتی رہتی تھی. آپ تو ایسے نہ تھے، مجھے مار ڈالا میری جان ہو کر. خاتون مشرق 20ویں صدی، روبی اور شمع، 20ویں صدی، ان جریدوں میں چھپتی رہی اور بس کتابوں کی شاعرہ ہی رہی عرصہ دراز سے. اس کے بعد میں 2012 میں مشاعروں کی دنیا سے مجھے روشناس کرانے والے میرے بہت ہی پرانے دوست مہذب اور شائستہ اردو ادب کا ایک نامور ستارہ جس کا نام ہے مہکش شمروی، انہوں نے مجھے ایک بریک دیا کہ انٹرنیشنل مشاعرے میں دلی میں کرتا ہوں، اگر آپ مناسب سمجھیں تو اس میں شامل ہو کر اپنا کلام پڑھیں. میں تو حیرت زدہ رہ گئی کہ میں نے آج تک میں نے مشاعرے پڑھے تھے. اس زمانے میں نے پڑھا تھا، 13-14 سال کی میں تھی. کلکتہ میں کئی مشاعرے میں نے پڑھا، مگر بھائی نے مجھے اجازت نہیں دی کہ میں مشاعرے زیادہ پڑھ نہیں پائی. اب 2012 میں میری بیٹی کی شادی ہوئی تھی. اب یہ دعوت نامہ جو مجھے ملا تو میں بہت حیرت زدہ ہوئی کہ مشاعرے کیسے پڑھے جاتے ہیں، اسٹیج پر کیسے آیا جاتا ہے، یہ سب کا مجھے کوئی گمان نہیں تھا. تو میں نے انٹرنیٹ پر دیکھا کہ واقعی لوگوں کو مطلب کہ پروگرام کرتے ہیں اور انڈین کلچرل سوسائٹی کے تحت وہ انڈو پاک کے بہت سارے شاعروں اور ادیب کو پڑھا، جب بشیر بدر اور نہ جانے کتنے ہی نامور شخصیتوں کو پڑھاتے ہیں، اوارڈ بھی دیتے ہیں. تو میں نے ان کا وہ بریک جو دیا تھا میں نے پڑھا مشاعرہ، اور میں اب تک جب بھی جو بھی مشاعرے آف لائن پڑھی ہوں، مہکش شمروی کے انٹرنیشنل پروگرام میں نے کیے ہیں. باقی مجھے شہرت زیادہ ملی ہے آن لائن کے ذریعے. کورونا نے جہاں تہلکہ مچایا وہاں پر آن لائن نے اپنا رنگ جمایا. پاکستان کا ایک چینل تھا موج سخن کے نام سے. تو موج سخن میں لگاتار 100 ایپیسوڈ میں نے کیا. کیا بات. نسیم شیخ جو تھے ان کی بدولت میں اوپن میں آئی. لوگوں بے شک نے مجھے نسیم سنا. شیخ صاحب نے تو بہت زیادہ سے پروگرام کیے ہیں. جی بہت کیے تھے، مگر میں نے ان کا 100 ایپیسوڈ کیا تھا. اور روز میں بیٹھتی تھی اور روز میں پڑھتی تھی. لوگوں کی مجلس سے مجھے اچھا لگتا تھا. اس طرح انٹرنیشنل لیول پر میں آنے لگی. بہت سارے مشاعرے مجھے ملنے لگے، لوگ مجھے سننے لگے. بچپن سے ایک خواہش تھی ہماری کہ میں پڑھوں اور میری جو کلام ہے وہ دور تک پہنچے، لوگ میری آواز کو سنیں. تو اللہ کا بہت بڑا کرم ہے کہ میں نے ٹی وی پہ، جو ہے ریڈیو پہ یہ اور کورونا کی وبا کی وجہ سے انٹرنیٹ کا واقعی بہت اچھا ہوا کہ آن لائن مشاعرے شروع ہوئے اور نسیم شیخ جیسے صاحب شاعر ادیب ایک دوسرے کو سننے لگے. اور جب میں دبی ہوئی تھی تو میں بھی وہاں سے ابھر کر آپ لوگوں کے بیچ آ گئی. بس ہماری بس اتنی چھوٹی سی کہانی یہ ہے کہ میں نے کتاب بچوں کا رسالہ بھی نکالا 1982 میں، اور وہ 5 سال تک میں نے بچوں کا رسالہ نکالا. اس کا نام تھا نوخیز.
نوکیز میں اسسٹنٹ ایڈیٹر رہی اور اس کا ایک کالم جو ہے میں خود کرتی تھی سوال و جواب کا، اس میں اپنی کہانیاں بھی دیتی تھی کچھ. اور بچوں کے لیے آپ نے شاعری بھی کی ہے، اس میں پھر لکھی ہے بچوں کے لیے شاعری بھی لکھی ہے. تو کچھ جی مالی مطلب کہ پریشانی کی وجہ سے اس کتاب کو مجھے بند کرنا پڑا. میرے گھر میں کوئی شاعر اور ادیب نہیں ہے، میں ہی ایک واحد شاعرہ ہوں اور جو میں ادب سے جڑی ہوئی ہوں. تو یہ میرا شوق ہے، مجھے پیسوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے، مجھے پڑھنا ہے اور لوگوں میں اپنی آواز اپنی پہچان بنانی ہے. بے شک بے شک. جب تک جس زمانے سے میں لکھتی ہوں اب تک ہماری 4-5 کتابیں آ جانی چاہیے تھی، مگر میرے پاس کوئی ایسا مطلب کہ ہے نہیں کہ جو اس کو بام عروج تک اور پہنچاتا. وہ ہمارے ایک محسن دوست ہیں میکل شمروی، انہوں نے اپنے جہاں کتاب چھپواتے تھے انہوں نے ایک دسترس کے نام سے ایک کتاب میری چھپوائی. یہ دسترس 2012 میں جی بالکل. ہاں اس میں ماشاء اللہ. اور اس میں سے آپ یہ ابھی بات چیت ہوتی رہے گی آپ سے، تو ابھی اس میں سے کچھ کلام آپ ہمیں سنائیں دسترس میں سے اور ناظرین کو. چلیے میں آپ کو پہلے تحت میں سنا دیتی ہوں یہ غزل، کیونکہ میں تحت بھی پڑھتی ہوں، ترنم میں بھی پڑھتی ہوں، غزل گیت منقبت بہت کچھ لکھتی ہوں میں ماشاء اللہ. تو ایک غزل میں آپ کو پڑھ کر سنا رہی ہوں، سنیے گا کہ خواب زینت کے سبھی پرواز اب کھونے کو ہے. واہ. خواب زینت کے سبھی پرواز اب کھونے کو ہے، فکر کے گرداب کو اذن سفر ہونے کو ہے. باب حیرت سے ہمیں جی بہت شکریہ. باب حیرت سے ہمیں تکتا ہے یہ دیوار ادھر، ایک سفر پر آج پھر رختے سفر ہونے کو ہے. کیا بات کیا بات. میرے آنگن کی سبھی پھلواریوں کو پھینک دو، میرے آنگن کی سبھی پھلواریوں کو پھینک دو، زندگی کے بام پر اب دوپہر ہونے کو ہے. ارے واہ کیا بات ہے کیا بات ہے. موت کی دستک میرے دل کو سنائی دے رہی، کیا میرے جانے پہ اب خالی یہ گھر ہونے کو ہے. کیا بات چند کیا قدم بات. پر چل کے ہی حاصل سفر تک ہو گیا، گیلی مٹی میں دفن شام و سحر ہونے کو ہے. کیا بات کیا بات. اب تہجد میں نظر آنے لگا سایہ کوئی، اب تہجد میں نظر آنے لگا سایہ کوئی، گمشدہ اپنا سراپا ایک قمر ہونے کو ہے. کیا بات جو کیا بات. مسافر بہت شکریہ بہت نوازش. جو مسافر کوچ کر عزم سفر تک جا چکا، لوٹ کر کیا معجزہ باد دیگر ہونے کو ہے. کیا بات. خواب زینت کے سبھی پرواز ہونے کو، فکر کے گرداب کو اذن سفر ہونے کو. بہت شکریہ بہت نوازش. کیا خوبصورت غزل آپ نے عنایت فرمائی ماشاء اللہ. تو آپ نے یہ جو آپ فرما رہی تھی کہ بچوں کی شاعری بھی آپ نے کی ہے، بچوں کے لیے بھی، تو یہ کب آپ نے شروع کی بچوں کی شاعری؟ شاعری میں نے نہیں کی ہے، میں نے بچوں کے لیے بچوں کا رسالہ نکالا تو اس پہ اسسٹنٹ ایڈیٹر رہی، اور میں نے اس زمانے میں ایک کہانی بھی لکھی تھی بچوں کے، جو دلت لوگوں کے جو مندر ہوتا ہے، مندر میں چھوٹے جاتی لوگوں کو جانے کی اجازت نہیں ہوتی ہے، تو اس وقت میں نے اپنے دماغ سے اپنے حساب سے، میں بہت چھوٹی تھی تو اس وقت میں نے یہی لکھا تھا کہ وہ ایک غریب لڑکا تھا، مطلب کہ بہت غریب تھا اور مطلب کہ وہ دلت خاندان کا تھا، اسے مندر میں آنے کی اجازت نہیں، مگر بھگوان کا گھر ہوتا ہے، اللہ کا جو گھر ہوتا ہے وہ سب کے لیے ہونا چاہیے، ہر جاتی کے لیے ہونا چاہیے، وہاں کوئی بھید بھاؤ نہیں ہونا چاہیے. تو اس کہانی میں میں نے یہ بات بتانے کی نگار بانو صاحبہ یہ ہے کہ وہ جب آپ نے اتنا ایڈیٹر بھی تھی اس کے اپنا میگزین بچوں کا جو تھا، اس میں آپ نے نہیں کوشش کی کہ آپ اپنی شاعری بھی لکھیں بچوں کے لیے؟ کوئی بچوں کے لیے تو میں نے آج تک کچھ لکھا نہیں ہے. نہیں. ہاں میں نے مطلب کہ رومانی شاعری زیادہ کی ہے، نظمیں لکھی ہیں، گیت لکھے ہیں. ایک میں آپ کو گیت سناتی ہوں. جی گیت سنائیں اور پھر اس کے بعد باقی بات کرتے ہیں. جی 30-35 سال آگے کا گیت ہے یہ وہ گیت ہے کہ کسی لڑکی کو کسی مطلب کہ اپنے محبوب کا انتظار تھا کہ وہ آئے گا اور اس کو بیاہ کر لے جائے، کیونکہ وہ لڑکی جو تھی صرف اس سے خط و کتابت تک ہی رابطہ تھا، اس نے آج تک اسے دیکھا بھی نہیں تھا. اس لڑکی کے خیالات کو میں نے اس میں قلم بند کرنے کی کوشش کی ہے کہ آپ کی منتظر ہیں یہ تنہائیاں،
मेरी अंगनाइयाँ मेरी अंगड़ाइयाँ वाह आपकी मुंतजिर हैं ये तन्हाइयाँ मेरी अंगनाइयाँ मेरी अंगड़ाइयाँ। मैं हर शब्द को एक लफ्ज एक बार कहूंगी क्योंकि आपका प्रोग्राम है और मुझे कुछ बोलना भी है। जी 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 बिल्कुल। गोरे हाथों में मेहंदी लगा दीजिए देखिए मुझको दुल्हन बना दीजिए जाने कब लेके आए वो शहनाइयाँ आपकी मुंतजिर हैं ये तन्हाइयाँ मेरी अंगनाइयाँ मेरी अंगड़ाइयाँ। जिंदगी मुस्कुराती है कब आओगे ये जवानी बुलाती है कब आओगे धड़कने आहटे दिल की गहराइयाँ आपकी मुंतजिर हैं ये तन्हाइयाँ मेरी अंगनाइयाँ मेरी अंगड़ाइयाँ। और आखिरी वाह बन यूं है। रात भर एक कमरे में सोते रहे दाग शबनम के चादर के धोते रहे गम नहीं कुछ भी हो जाए रुसवाइयाँ आपकी मुंतजिर है ये तन्हाइयाँ मेरी अंगनाइयाँ मेरी अंगड़ाइयाँ। बहुत वाह शुक्रिया बहुत क्या बात। नवाजिश। जी। तो अच्छा ये आपसे अभी आपने माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत ये गीत सुनाया। तो एक शायर का एक शेर है कि मोहब्बत नाम है जिसका वो ऐसी कैद है यारो, मोहब्बत नाम है जिसका वो ऐसी कैद है यारो कि उम्रें बीत जाती हैं सज़ा पूरी नहीं होती, कि उम्रें बीत जाती हैं सज़ा पूरी नहीं होती। पूरी नहीं तो ये बिल्कुल आप बताइए कि आप सजा मोहब्बत के बारे में आपका क्या ये ख्याल है, क्या नज़रियात हैं कि वाक़ई ये कैद है, सज़ा है या क्या है? आप इस बारे में क्या कहती हैं? देखिए शायर और अदीब वो होता है जो अपने ख्यालों के बेशक, पैकर में बहुत सा ख्यालात उसके जहन में होता है। अगर लड़की लिखती है तो अपने महबूब के लिए लिखती है तो बेशक। महबूब कोई शौहर नहीं होता है। और जी, अगर मर्द भी लिखता है किसी माशूका के बारे में तो माशूका उसकी बीवी नहीं होती है। ये ख्याली पैकर है जो हम शायर और अदीब के जहन पर रहता है, जो मुकम्मल नहीं होता, जो कभी पूरा नहीं होता। बेशक, बेशक। ये ख़याल है जो ज़हन पर रहता है और उसी को हम लोग जामा पहनाते हैं। मैं बेशक ये नात भी बिल्कुल। लिखती हूँ, अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं नात जी, भी जी, लिखती मैं नहीं आप अभी बात पूरी हुई, मैं ये पूछा था सवाल मेरा ये था कि जो अभी वो कैद और सज़ा है मोहब्बत उसके आपने ये बजा फ़रमाया कि वाक़ई मोहब्बत ऐसे ख़याली हो पैकर से होती है। लेकिन असली में अगर कोई मोहब्बत के यानी बारे में आप ये अच्छी चीज़ है या वाक़ई बुरी चीज़ है, सज़ा है, उसका आपने जवाब नहीं दिया। या आप उसको कैसा समझती हैं? हूँ। नहीं, मोहब्बत ख़राब हो ही नहीं सकती, मोहब्बत एक इबादत है। मोहब्बत एक माशा इबादत है, मोहब्बत जिसे एक दि इबादत। जो जिसने नहीं किया, वो क्या जाने। और मोहब्बत बेशक, करने वालों को मिलाने वाला भी बहुत बड़ा मतलब कि वो तो वाह! खुदा का दर्जा रखता है। अगर हम बेशक, 2 बेशक। मोहब्बत करने वालों को मिलाते हैं, तो एक मस्जिद बनाने का सवाब मिलता है। तो हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल। ज़ाहिर-सी बात है मोहब्बत इबादत है। मैंने अपने बेशक, महबूब के लिए लिखा है कि तेरा ज़िक्र हो, वाह! तेरी बात हो, तेरी वाह! याद हो, तेरा नाज़ हो, रहे क्या बात! रूबरू तू मेरे दरमियाँ तो अदा हमारी नमाज़ हो। क्या रहे बात है! क्या रूबरू बात! तू मेरे दरमियाँ तो अदा क्या हमारी नमाज़ हो। क्या बात! क्या बात! मोहब्बत सही। खराब नहीं होती, मोहब्बत वो इश्क है जो हम शायर जी, अदीब जब पैदा होते हैं तो हमारे दिल में वो मोहब्बत का एक बीज बो दिया जाता है। हम जी, शायर अदीब वो हैं जो अल्लाह ने हमारे अंदर जो रूह बख्शी है, जो रूह भेजा है, जी, वो हमसे कुछ जी, काम लेना चाहते हैं, हमें कुछ बताना जी, चाहते हैं। तो हम जी। उसी को बता रहे हैं, आप लोगों तक पहुँचा रहे हैं। हमारी कोई हाँ, हैसियत नहीं, हमारी कोई औकात नहीं कि जी, मैं एक लाइन भी एक मिसरा अदा कर सकूँ। और हाँ। अगर मैं वो नात वो वग़ैरह लिखने शेर है ना लगी हूँ एक कब ये से जो कि जब आपने से फरमाया अभी एक ज जी, जी वो जो एक शेर है ना कि लुत्फ़ मैं तुझसे क्या कहूँ ज़ाहिद, हाय कमबख्त तूने पी ही नहीं। तो आपने जैसे फरमाया कि जब आपने किसी ने जब मोहब्बत की ही नहीं है उसको क्या पता है कि मोहब्बत क्या होती है।
یہ آپ نے بجا ظاہر فرمایا. سی بات ہے، ہم شاعر ادیب کو تو بچپن سے ہی ہم لوگ اس میں پورے گھل کے مٹی میں ہم لوگوں کو ایسا بنایا گیا کہ ہمارے اندر جو روح ڈالی گئی اس میں ایک بے بیج محبت کا ڈالا گیا ہے، کہ بے وہ شک بیج بے جو شک ہم لوگ کے اندر ہے تو بچپن سے ہی ایک سپنا، مطلب وہ سپنا جو ہم دیکھتے ہیں وہ محسوس بے کرتے شک ہیں، بے اس کو ہی ہم لوگ الفاظ کے سانچے میں ڈالتے ہیں. جی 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 صحیح بات ہے. تو درست فرمایا. تو اچھا آپ نے کوئی مزاحیہ شاعری بھی کبھی لکھی ہے یا کہ صرف نہیں نہیں، میں نے سنجیدہ؟ مزاحیہ شاعری نہیں لکھی، میں نہیں زیادہ ٹھیک. تر جو لکھتی اچھا ہوں تو میں زیادہ سنجیدہ ہی شاعری کرتی ہوں، سنجیدہ لکھتی ہیں. بالکل بالکل. چلیے سنجیدہ کوئی نہیں، میں شاعری آپ کو کرتی بعد ہوں. میں کوئی مزاحیہ بھی سنا دوں گا. تو آپ ابھی کوئی ہمیں اور کوئی اپنا کلام ہمیں کیا سنا رہی ہیں بتائیے. آپ اگر نعت شریف سننا چاہیں گے تو وہ بھی میں جی سناؤں گی، جی کیوں میں نہیں، نعت کیوں بھی نہ، آپ سے لکھتی ہوں. کون انکار کر سکتا ہے. بے شک کیوں نہیں. ماشاء اللہ اور اگر سبحان اللہ. زیادہ وقت نہ لے کر میں آدھا ہی سنا دیتی ہوں، کیونکہ ابھی بہت سارے ہاں سوالات ہاں آپ ہم نہیں سے نہیں بالکل، پوچھیں گے. کیونکہ ٹائم شارٹ ہے تو اس میں باتیں بھی کرنی ہے. تو اب سنا دیتے. میں تھوڑا ہی پڑھوں گی، زیادہ نہیں پڑھوں گی، کچھ اشعار جی پڑھوں جی گی. بے شک بے میں شک. لکھ رہی ہوں اشکوں سے عظمت رسول کی، میں لکھ رہی ہوں اشکوں سے عظمت رسول کی، دل میں میرے سما گئی چاہت رسول کی، سبحان دل اللہ. میں میرے سما سما گئی گئی چاہت چاہت رسول. رسول کی. ہر کیا امتی کے دل میں ہے چاہت رسول کی، بس اس پہ ناز کرتی ہے امت رسول کی، بس سبحان اس اللہ. پہ ناز کرتی کرتی ہے امت امت رسول کی. رسول کی. واہ. جو سبحان اللہ. حکم ہے نبی کا بجا لاؤں گی ضرور، محشر میں بخشوائے گی طاعت رسول کی، واہ. محشر میں بخشوائے گی طاعت اطاعت. بے رسول شک کی. بے شک بے شک. میں بھی امیدوار کرم ہوں میرے حضور، ہر ایک بشر کو چاہیے چاہت رسول کی، ہر ایک بشر کو چاہیے چاہت رسول کی. عرش بری پہ آپ کا ہوتا ہے ذکر خیر، واہ. خود ہے خدا کے خود ہے خدا کے دل میں بھی چاہت رسول کی، خود ہے خدا کے دل میں بھی چاہت رسول کی. ہم آسیوں کو ناز بچائیں گے وہ ضرور، پائیں گے ہم ضرور شفاعت رسول کی، پائیں گے ہم ضرور شفاعت رسول کی. میں نے اب جا کر لکھنا شروع کیا ہے 1 سال سے نظم، حمد ماشاء اور اللہ. درود شریف. تو جی، حمد، نعت اور نعت منقبت یہ 1 سال سے میں نے لکھنا شروع کیا، جب سے میں نے جی جی نیو کا ایک پروگرام آتا ہے حمدیہ جی اور جی نعتیہ، جب میں ماشاء اللہ. اس پروگرام میں بیٹھنے لگی تو مجھے یہ احساس ہوا کہ ایک انجانے محبوب جس کو میں نے کبھی دیکھا نہیں ہے، اس جی کے جی لیے میں اتنے قصیدے لکھتی ہوں، اس کی تعریف میں جی جی زمین آسمان کے کلابے لگا دیتی ہوں. بے وہ شک نبی جو جس کی بدولت ہم سب کی بخشائش ہوگی، تو ہم اپنے بے نبی شک کے بارے میں کیوں نہ لکھیں. تو میں نے بے شک بے 100 شک. حمدیہ و نعتیہ کلام بھی لکھا ہے، اور جی بہت جی جلد وہ بھی چھپ جائے گی انشاءاللہ، وہ بھی جی چھپے جی. گی. 100 میں نے حمدیہ اور نعتیہ کلام حمد بھی لکھا ہے، میں نے ہوں. منقبت بھی لکھی ہے میں نے. جی جی. اچھا ایک وہ اختر شیرانی صاحب کا ایک شعر ہے کہ کیا کہہ گئی کسی کی نظر کچھ نہ پوچھیے، کیا کہہ گئی کسی کی نظر کچھ نہ پوچھیے، کیا کچھ ہوا ہے دل پہ اثر کچھ نہ پوچھیے، کیا کچھ ہوا ہے دل پہ اثر کچھ نہ پوچھیے. تو آپ کبھی یہ جو اختر شیرانی صاحب نے فرمایا کہ نظر سے سارا اصل میں سلسلہ شروع ہوتا ہے کہ دل پہ اثر ہوتا ہے، یا کچھ اور طریقے سے بھی ہو جاتا ہے؟ میں مطلب سمجھی نہیں بتائیے. جی میں پھر سے عرض کرتا ہوں، جیسے اختر شیرانی صاحب نے شعر میں فرمایا کہ نظر ان کی ملی تو اس پہ دل پہ بڑا اثر ہو گیا، کیا واقعی نظریں ملنے سے دل پہ اثر ہو جاتا ہے، یا کوئی طریقہ بھی ہوتا ہے محبت کا، یا کیسے ہو جاتی ہے؟ نہیں نظر، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جس کو دیکھ کر اندر سے کچھ ہوتا ہے، جی جی بالکل. جذبات بھڑکتے ہیں، بے شک احساسات جو ہے
करवटें लेने लगता है। तो ज़ाहिर-सी बात है कुछ बेशक, लोग ऐसे हो, ज़रूरी नहीं कि शादीशुदा औरत जो है मर्द के बारे में ना सोचे और जो बेशक, शादीशुदा मर्द है कोई औरत को देखकर नज़रअंदाज करे। ये तो कुदरत का बेशक, नियम है। ये तो बेशक, कुदरत का नियम है कि हम अगर किसी अच्छी चीज़ को देखते हैं, तो ज़ाहिर-सी बात है दिल में कुछ-कुछ तो होने लगता है। वो भी एक बेशक, बेशक। कलाम बन जी, जाता है। हाँ अब जी, जी नहीं, ये है अल्लाह कि वो ताला एक ने ये तरफ़ा दिल में एक होता है, कशिश उसे नहीं रखी पता। है कि जो बंदा खूबसूरत चीज़ को देखता है तो ज़ाहिर बात है उसमें कशिश होती है। तो वो तो मतलब खामख़ा नज़र उठती है, तो इंसान उसको महसूस करता है। और बेशक, अच्छी ये तो चीज़ को तो आदमी ज़ाहिर-सी है, चाहे वो मर्द हो या कोई मर्द कोई औरत को देखता है अगर अच्छी लगती है, तो ज़ाहिर-सी बात है बेशक, कि बेशक। अच्छा चीज़ को आदमी अच्छा ही कहेगा और दिल जी, मचलता जी। है तो कोई बुरी बात नहीं। हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल। सही बात है। अच्छा ये बताइए कि आपने जैसे फ़रमाया कि बचपन से आपने शायरी कर रही हैं और अब माशाअल्लाह से बहुत से मुशायरों में और दिल्ली से आपको अवार्ड भी मिला है। तो अब ये बताइए कि जो आप ये बाकायदा किसी किसी उस्ताद से भी आम सा सवाल है, किसी उस्ताद से भी आपने ये कोई है मदद ली है उसमें जैसे इल्म अरूज है वो सीखा है या क्या मतलब या ऐसे खुद से आपने सारा पहले जब मैं लिखा करती, जब मैं बहुत छोटी थी, 14-15 साल की थी, तो मुझे जी जी किसी ने कहा कि उस्ताद से इस्लाह कराकर भेजो तब छपेगा। तो मेरे जी समझ में बेशक नहीं उस्ताद कहाँ से लाएँ? आखिर मेरे में हाँ क्या कमी है? क्योंकि उस बेशक वक़्त मुझे पता नहीं बेशक था पहर क्या है हम्म और वज़न क्या होती है, रदीफ़ क्या होता है, इसका इल्म नहीं था, बस मैं लिखती थी। तो जी बस ये लिखते-लिखते अचानक एक मेरे भाई के दोस्त मेरे घर आया करते थे और वो जी अदब जी से दिलचस्पी भी रखा करते थे, तो उन्होंने मेरी ग़ज़लों को देखा और थोड़ा नोक के पलक उसे सवार दिए। मुझे ये जी पसंद है कि आप थोड़ा उसमें अगर आपको गलती नज़र आ रही है अब जी कुछ लोग तो ऐसे होते हैं औरतों को आगे बढ़ने नहीं दिया जाता है। पूरा बेशक का बेशक पूरा निचोड़ के उसको फाड़-फूड़ के कर और अपनी ग़ज़ल आगे बढ़ा देते कि क्योंकि आदमी हमेशा उसका मोहताज होकर रह जाता है, कि भाई आप ही बेशक लिखो हमको तो कुछ आता नहीं। तो मुझे ये शायरी हम्म पसंद नहीं। मैं जो हाँ कहना जी चाहती हूँ, मेरा अपना एक अंदाज़ है, मेरा जी सोचने का एक अंदाज़ है, तो बस मुस्तकिल तौर पर मेरा उस ज़माने से लेकर आज तक कोई मतलब कि गार्ड्स नहीं रहा, कोई उस्ताद नहीं रहे, बस लोग आते रहे, करेक्शन करके जी मेरा छपता रहा। रूबी में जी जी दिया, 20वीं सदी में दिया, वहाँ भी उन्होंने थोड़ा-सा ये कर लिया, वैसे छप गया, ऐसे छपते-छपाते हम्म मेरे बहुत पुराने दोस्त महकश अमरोवी सर थे, उन्होंने 2012 में जो मुझे इन्विटेशन दिया और जी दावत जी सुख़न देकर दिल्ली बुलाया। उन्होंने जी मेरा कलाम को सुना, परखा और बाकायदा उन्होंने 10 किताबें मुझे दी कि इसे ब- पढ़ो और उसके बाद तुम्हें समझ में आएगा कि शायरी किस चिड़िया का नाम। बेशक बेशक तो बेशक मुझे फ़न्नी एतबार से काफ़ी उन्होंने मदद की और उसके जी बाद मेरी जो दस्तरस किताब मंज़िल-ए-आम पर आई 135 इसमें ग़ज़लें हैं, वो सारी की माशाअल्लाह सारी उन्होंने अपनी नज़रों से मैंने देखकर थोड़ा बहुत करेक्शन करके उसे मंज़िल-ए-आम पर लाया और उन्होंने माशाअल्लाह बहुत बड़ा मतलब कि इस फ़ील्ड में उन्होंने बहुत बड़ा काम किया है कि उन्होंने जी मुझे आप लोगों के बीच लाकर खड़ा किया। वरना आज मैं बेशक कहाँ होती, आप लोगों से मुलाकात भी नहीं हो पाती। बेशक बेशक नहीं नहीं उन्होंने बिल्कुल वो मुझे ज़रूरी काफ़ी होता है और आपने वाकई उसमें अगर फिर पढ़ा है किताबें जो आपको दी उन्होंने इसके शायरी के बारे में और नहीं, ये कर शौक बचपन से था, जुनून की हद तक जी शौक था। मैं बेशक बस बेशक यही करती थी कि मैं घर के कुछ भी काम करके लिखते-लिखते मेरे ज़हन में बस एक लफ्ज़ आता था, मैं जल्दी से कॉपी पर लिख लेती थी और दूसरे जी मिसरे का इंतज़ार करती थी कि मैं फिर आए ज़हन पे तो मैं फिर लिखूँ। 20 बेशक साल बेशक तक तो ये चीज़ फिर बंद हो गया। शादी के जी बाद जी मैंने ये सब चीज़ों को बंद कर दिया, मगर उसके बाद बिल्कुल बंद नहीं किया। मुशायरे नहीं पढ़े तो क्या हुआ, मैंने अदब में लिखना लिखना बंद नहीं किया। जी, जी, मैं जी, बिल्कुल। लिखती नहीं, रही, नहीं लिखती रही, लिखती नहीं रही बंद बिल्कुल नहीं 2012 करनी। से मैं मुशायरों हाँ, की दुनिया से रोशनास हुई। मुझे पता जी, चला कि इंटरनेशनल लेवल पर जो लोग पढ़ते हैं, वो बेशक। मुआवज़े भी लेते हैं। अच्छा, और माशाअल्लाह। मैंने बड़े-बड़े शायर लोगों के संग पढ़ा है जैसे कि राहत इंदौरवी, मुनव्वर जी, राना जी, माशाअल्लाह उनका जी, और जी। बहुत और किसका नाम बताऊँ मैं? अना दहलवी। जी, मगर जी, आज जी। तक मैं पैसे के पीछे कभी नहीं भागी हूँ। मुझे माशाअल्लाह, पढ़ना माशाअल्लाह। है और बस हाँ, नहीं, चाहे नहीं। वो इंटरनेट पे हो, फन चाहे टीवी पर हो, चाहे हाँ, रेडियो नहीं, नहीं। पर हो, बस मुझे हुँ, अपना मकाम बनाना है, अपनी आवाज़ लोगों तक पहुँचानी है। नहीं, नहीं, फ़न का ताल्लुक पैसे से बिल्कुल नहीं है, ये तो सही बात है आपकी और ना होना भी नहीं चाहिए। तो अच्छा अब अग हमारी नशरियात जो है 29 मिनट्स की हो गई हैं, तब हम चाहेंगे कोई और आप कलाम हमारे नाज़रीन को सुनाएँ। जी, अब क्या आप हमें सुना रही हैं?
جی آپ کو سوال پوچھیں گے. جی میں نے کہا ابھی آپ کون سا کلام ہمیں عنایت کر رہی ہیں آخر میں؟ شاید آپ کا نیٹ جو ہے وہ ہو گیا ہے تھوڑا سا. تو ناظرین یہ میں آپ زمانے کو سے لکھتی ہوں جب میرا کوئی استاد ہی نہیں تھا, میں خود لکھتی تھی اور خود ہی چھپ جایا کرتا تھا. جی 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 پھر دھیرے دھیرے جب میں آگے بڑھنے لگی تو مجھے استاد کی بھی ضرورت پڑی, تو میرے استاد نے اسے کریکشن بھی کیا ہے. ابھی جی جی بہت ساری غزلیں ایسی میں خود بھی لکھ لیتی ہوں, کریکشن کی ضرورت بھی نہیں پڑتی ہے. جی مگر جی لوگ ماشاء آتے جاتے ہیں جو اچھے لوگ ہیں, جو جی استاد شاعر ہے, جی جی آپ کی تھوڑی آواز کٹ رہی ہے. تو انہیں کبھی ابھی میں چاہتا تھا کہ دکھا بھی لیتی ہوں پروگرام کے تب آخر منظر میں عام پر آپ ہمیں لاتی. کچھ کوئی کلام عنایت کر دیجئے, پھر پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. جی آپ کا نیٹ تھوڑا سا فریز ہو گیا ہے, تو آپ کا وقت ختم ہو گیا. جی اب میں نے عرض کیا پروگرام کا تھا آخر میں اختتام کوئی ہونا آپ ہے تو آپ کلام, کا آپ کا وقت تھوڑا ختم ہو نیٹ چکا ہے. تھوڑا خراب ہو گیا تھا. اب میں یہ عرض کر رہا تھا کہ آخر میں کچھ تھوڑا سا کوئی غزل آپ اپنی سنا کے پھر ہم پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. جی عنایت ٹھیک کیجیے. ہے, چلتے چلتے ایک تحت اللفظ میں جی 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 ایک عنایت غزل پڑھتی چلوں کہ محبتوں کی زمیں کا سفیر لگتا تھا, واہ محبتوں کی زمیں کا سفیر لگتا تھا, وہ واہ جب بھی شعر سناتا تو میر لگتا تھا. واہ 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 کیا محبتوں بات, کی زمیں کا سفیر لگتا تھا, وہ واہ جب بھی شعر سناتا تو میر لگتا تھا. اور کیا بڑا بات, عجیب تھا انداز گفتگو اس کا, آہا, بڑا عجیب تھا انداز گفتگو ویسے اس کا, گفتگو اس کا, وضاقتہ سے وہ اپنی امیر لگتا تھا. کیا بات ہے, کیا بات ہے, بڑا زبردست عجیب تھا انداز گفتگو اس کا, اس کا وضاقتہ سے وہ اپنی امیر لگتا تھا. اور کسی امید کے لگتا. درد میں بھی تھی مبتلا, لیکن واہ کسی کسی کے کی طرح درد بھی تھی میں بھی تھی مبتلا, لیکن مبتلا, کسی لیکن کی یاد میں وہ بھی اسیر لگتا تھا. کیا بات ہے, کیا کسی بات, کے زبردست, درد میں بھی تھی مبتلا, لیکن کسی واہ کی یاد میں وہ بھی اسیر لگتا تھا. وہ بھی اور حسین یوں ہی لگتا تو ہے. میں ہوئی اس کی غزل کی صورت میں, واہ یوں ہی تو میں ہوئی اس کی غزل کی صورت میں, جنون واہ عشق کا وہ بھی مدیر لگتا تھا. مدیر لگتا تھا. واہ کبھی واہ کیا کبھی ہی بات, وہ کرتا تھا گفتگو اے ناز. جی آہا بہت ہا, شکریہ. کبھی کیا بات, کبھی ہی وہ کرتا تھا گفتگو اے ناز, کبھی کبھی تو نشانے پہ تیر لگتا تھا. کیا بات, محبتوں کیا کی بات, زمیں کا سفیر لگتا تھا, مدیر وہ لگتا جب تھا. بھی شعر سناتا تو میر لگتا تھا. واہ کیا خوبصورت غزل آپ نے عنایت فرمائی ہے آخر میں. اور ناظرین یہ تھی ہمارے ساتھ نگار بانو ناز صاحبہ, جو بھارت کی بہت ہی معروف شاعرہ ہیں اور عالم کی شہرت رکھتی ہیں, اور ان کا بہت بہت شکریہ ہم ادا کرتے ہیں کہ ہمارے اس پروگرام میں تشریف لائیں اور شرکت فرمائی, اور ان کا بہت بہت شکریہ. اور ناظرین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ ہمارے ساتھ جڑے رہے اور ہمارے اس پروگرام کو پسند کر فرما رہے ہیں. اور اپنا ہم سے گزارش بھی ہے آخر میں ایک کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے, تاکہ آپ کو دوسرے آئندہ پروگرام جو ہیں ان کے بارے میں آپ کو انفارمیشن بر وقت ملتی رہے. تو اب سب ناظرین کو خدا حافظ, اور محترم مہمان گرامی محترمہ نگار بانو ناز صاحبہ کو بھی خدا حافظ کرتے ہیں, اور پروگرام کا اختتام کرتے اللہ ہیں. حافظ. اللہ حافظ, اللہ حافظ. اللہ حافظ.